यहाँ पर आप देखें ये जो लफ्ज़ है ये थोड़ा सा मुश्किल लफ्ज़ है। बाज़ लोग यहाँ पहुँचकर सही से नहीं पढ़ पाते। यहाँ पर कैसे पढ़ना है, क्योंकि आप यहाँ पर देखें वाव मुशद्दद है, यहाँ वाव के ऊपर एक हमज़ा साकिना है, यहाँ वाव के ऊपर हमज़ा है, इसके ऊपर दो ज़बर है। तो यहाँ पर पढ़ना थोड़ा सा मुश्किल है। आगे देखें यहाँ पर वक्फ़ भी है। तो यहाँ पर कैसे पढ़ेंगे इसके बारे में आपको बताऊँगा। यहाँ पर देखें अलिफ के ऊपर एक मद है, बड़ा वाला मद है, और यहाँ पर देखें नून ज़ेरनी है। यहाँ पर देखें इसके ऊपर एक खाली अलिफ है। तो यहाँ पर भी कैसे पढ़ना है, बाज़ लोग यहाँ भी पहुँचकर परेशान हो जाते हैं कि हम यहाँ पर कैसे पढ़ें, ये नून ज़ेरनी क्यों आया है। तो इसके बारे में आपको बताऊँगा। यहाँ पर आप देखें एक छोटा सा मीम है, तो यहाँ पर कैसे पढ़ा जाएगा इसके बारे में आपको बताऊँगा। यहाँ पर आप देखें एक अलिफ के ऊपर एक जज़्म है, तो यहाँ पर कैसे पढ़ेंगे। यहाँ पर देखें ये हमज़ा के ऊपर दो ज़बर है, यहाँ वाव मुशद्दद है, यहाँ पर देखें हा मुशद्दद है। तो यहाँ पर कैसे पढ़ा जाएगा इसके बारे में आपको बताऊंगा। ये जो लफ्ज़ है यहाँ पर ये लफ्ज़ यहाँ पर देखें पूरा, यहाँ पर ये सब जो लफ्ज़ है मुश्किल अल्फाज हैं, इसको कैसे पढ़ना है बाज़ लोग जो है नहीं सही से पढ़ पाते हैं। क्योंकि आप यहाँ पर देखें तो मुशद्दद है, यहाँ पर एक मद है, यहाँ पर भी देखें मद है, इसको कितना खींचना है, इसको कैसे पढ़ना है इसके बारे में आपको बताऊँगा। इसी तरह से आप यहाँ पर देखें ये भी थोड़ा सा मुश्किल लफ्ज़ है, तो इसको पढ़ने का तरीका आपको बताऊँगा। इसी तरह से आप यहाँ पर देखें ये जो लफ्ज़ है यहाँ से लेकर यहाँ तक, इसको पढ़ना थोड़ा सा मुश्किल है। इस तरह से आप यहाँ पर देखें ये जो लफ्ज़ है ये और ये, इसको पढ़ना थोड़ा सा मुश्किल है, तो इसके बारे में आपको बताऊँगा। यहाँ पर देखें ये जो लफ्ज़ है इसको भी पढ़ना थोड़ा मुश्किल है। ये पूरी आयत यहाँ पर देखें, ये आयत ये सब कैसे पढ़ना है, क्योंकि इसमें इसी तरह से आप यहाँ पर देखें ये जो लफ्ज़ है यहाँ से लेकर ये पूरी आयत यहाँ से लेकर यहाँ तक ये सब इसमें जो है कुछ मुश्किल अल्फाज हैं। इसको कैसे अदा करना है, कैसे पढ़ना है, बाज़ लोग जो है इसको सही से नहीं पढ़ पाते हैं। तो इसके बारे में आपको बताऊंगा कैसा तो इसके बारे में आपको बताऊंगा कि यहाँ पर आप कैसे पढ़ेंगे। पर देखें ये जो लफ्ज़ है यहाँ से लेकर यहाँ तक ये भी थोड़ा से मुश्किल अल्फाज हैं, बाज़ लोगों से ये सही से अदा नहीं होता है। तो इसको कैसे पढ़ना है इसके बारे में आपको बताऊँगा। इसी तरह से आप यहाँ पर देखें या मुशद्दद है, ज़ा मुशद्दद है, यहाँ पर देखें मद है, यहाँ पर इसमें जलालत है। यहाँ पर कैसे पढ़ा जाएगा इसके बारे में आपको बताऊंगा। यहाँ बस आप लोग इस वीडियो को आखिर तक देखते रहें, इंशाअल्लाह बहुत कुछ सीखने के लिए है इस सबक में हमारे लिए। आज का सबक बहुत ही अहम है, इसलिए आपसे गुजारिश करूँगा कि इस सबक को आप पूरा पढ़ें, लास्ट तक पढ़ें। इंशाअल्लाह बहुत कुछ सीखने को मिलेगा आज के सबक में। तो चलिए हम आज का अपना सबक शुरू करते हैं। आज हमारा सबक है 17वें पारे का 9वां रुकू। इससे पहले वाले वीडियो में हम यहाँ तक पढ़ चुके थे, आयत नंबर 22 तक। आज हमें यहाँ से पढ़ना है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाह युदखिलुल लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात। यहाँ पर देखें नून मुशद्दद है, इसमें गुन्ना होगा, और ये इसमें जलालत है, और इससे पहले देखें ज़बर है, तो इसको हम मोटा पढ़ेंगे। बीच में जो खाली अलिफ है इसको हम नहीं पढ़ेंगे, इसको पढ़ेंगे इन्नल्लाह युदखिलुल लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति जन्नात। यहाँ देखें नून मुशद्दद है, इसमें गुन्ना करेंगे, इस पर खड़ा ज़बर है, इसको खींचेंगे भी। जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अन्हार। यहाँ देखें नून साकिन के बाद हा, यहाँ पर इजहार होगा। मिन तहतिहल अन्हार युहल्लौन फीहा मिन असाविर मिन ज़हबिन व लुअलुआ। अब यहाँ पर देखें हमने कैसे पढ़ा, ज़हबिन व लुअलुआ, आप ऐसे पढ़ें। देखें यहाँ पर देखें हमज़ा साकिना है, इसमें झटका होगा, इस वाव को नहीं पढ़ेंगे, ना इस वाव को पढ़ेंगे, इसको पढ़ेंगे व लुअलुआ। वक्फ करेंगे तो ये देखिए हमज़ा के ऊपर दो ज़बर है, इस वाव को नहीं पढ़ेंगे, हमज़ा को पढ़ेंगे। रुकेंगे तो लुअलुआ। बाद लोग क्या पढ़ते हैं लुवा। बाज़ लोग क्या पढ़ते हैं वलुवा, वा नहीं पढ़ना है, आ पढ़ना है। वलुआ वलिबासुहुम फीहा हरीर वहुदू इलत तय्यिबि मिनल कौल। यहाँ पर देखें जो मद है मद्दे मुनफसिल है, क्योंकि वाव मद्दा के बाद हमज़ा है और हमज़ा दूसरे कलमे में है, तो यहाँ पर मद्दे मुनफसिल होगा। यहाँ देखें तो मुशद्दद है, या मुशद्दद है, इसको मोटा पढ़ेंगे और दो बार पढ़ेंगे दोनों हर्फ को। इलत तय्यिबि मिनल कौल
وَهُدُوا إِلَى صِرَاطِ الْحَمِيدِ إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا وَيَصُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ وَالْمَسْجِدِ الْحَرَامِ الذي جعلناه للناس سواء العاکف. یہاں پر دیکھیں یہ مد جو ہے مد متصل ہے، الف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہے. یہاں پر دیکھیں چھوٹا سا نون زیرنی ہے. تو یہ نون زیرنی کیوں آیا ہے اور اسے کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں اسے کہتے ہیں نون قطنی. اور یہ آیا کیوں ہے؟ دیکھیں یہ تنوین کے بعد جب حمزہ وصلی آ جائے تو وہاں پر یہ نون زیرنی آتا ہے. تو یہاں پر حمزہ کے اوپر دو زبر کی تنوین تھی. یہ اصل میں تھا سواءن، یہ سواءن تھا، لیکن یہاں پر دیکھیں حمزہ وصلی آ گیا تو ملا کر پڑھنے کے لیے سواءنل، یہ حمزہ تنوین کے اندر جو نون ساکن تھا اس کو نکالا گیا اور یہاں پر زیر دے کر لکھا گیا سواءنل عاکف. اب اس الف سے پڑھیں گے تو اس پہ ہم لگائیں گے زبر اعادہ کی صورت میں. اس کو پڑھیں گے العاکف فیہ والباد من یرد فیہ بالحاد بظلم نذقہ. یہاں پر دیکھیں یہاں پر ادغام ہوگا وہ من یرید. یہاں پر دیکھیں اس کو پڑھیں گے بالحادم، یہ با زیر بی حمزہ لام زیر ال بال. بعض لوگ جو ہے کیا پڑھتے ہیں بل، اس حمزہ کو چھوڑ دیتے ہیں. تو اس کو پڑھنا ہے بالحادم، با زیر بی حمزہ لام زیر ال بالحا الف زبر حا بالحا دال دو زیر دن بالحادن، با زیر بی وا لام پیز ظل بظل میم دو زیر میم نون دو زیر من بظلمن. جب ملائیں گے تو پھر اقلاب ہوگا بِإِلْحَادٍ بِظُلْمٍ نُذِقُهُ مِنْ عَذَابٍ أَلِيمٍ. وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ. یہاں پر دیکھیں جو الف کے اوپر جزم ہے یہ حمزہ ساکنہ ہے، اس کو جھٹکا دے کر پڑھیں گے. وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِي. یہاں پر دیں گے شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ. یہاں پر دیکھیں تو مشدد ہے اور تو حروف مستعلیہ ہے، حروف قلقلہ ہے اور مشدد بھی ہے، متحرک بھی ہے. تو ان سب کا لحاظ رکھ کر پڑھیں گے. اور یہاں پر جو مد ہے یہ مد متصل ہے. یہاں پر بھی جو مد ہے مد متصل ہے. اس کو 3-4 الف کے برابر کھینچ کے پڑھیں. اس کو دیکھیں کیسے پڑھیں گے. لام تو زیر لت تو الف زبر تو لت تو. دیکھیں موٹا کریں گے. بعض لوگ کیا پڑھتے ہیں لت تا نہیں، یہ تو ہے. للطائفین والقائمین والرکع السجود. دیکھیں والرکع السجود. وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ. یہاں پر دیکھیں وَأَذِّن ذال کو نرمی سے پڑھیں. وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ. یہاں پر دیکھیں سانس ٹوٹ گئی تو ہم نے کیسے پڑھا بالحج. فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ. یہاں پر دیکھیں ضامرین، یہاں پر ادغام کریں گے. یہاں پر حمزہ ساکنہ جھٹکا ہوگا. ضامرین یأتین من کل فج عمیق. لیشہدوا منافع لهم وَيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ. دیکھیں وَيَذْكُرُوا، یہ را کو سین سے ملائیں گے. یہ واو دونوں الف نہیں پڑھیں گے. وَيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ. دیکھیں جب اعادہ کریں گے یہاں سے تو اس پہ ہم لگائیں گے زیر، اس کو پڑھیں گے اسم اللہ.
اسم اللہ فی ایام معلومات علی ما رزقهم من بہیمۃ الانعام فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْبَائِسَ الْفَقِيرَ. دیکھیں فَكُلُوا یہ واو مدہ کھینچیں گے، یہاں اظہار ہوگا منہا، اس میں دیکھو تو میں کلکلا کریں گے وَأَطْعِمُوا یہ واو دونوں الف نہیں پڑھیں گے، اس میم کو لام سے ملائیں گے، یہاں پر جو مد متصل ہے منہا وَأَطْعِمُوا الْبَائِسَ الْفَقِيرَ لْيَقْضُوا تَفْثَهُمْ وَلْيُوفُوا نُذُورَهُمْ. دیکھیں وَلْيُوفُوا یہ دونوں واو مدہ ہے، وَلْيُوفُوا نُذُورَهُمْ وَلْيَطَّوَّفُوا. دیکھیں یہاں طوا مشدد ہے، واو مشدد ہے، دونوں کو پڑھیں دو بار، واو لام زبر ول، یا تو زبر یت، ولیت، تو واو زبر تو، ولیتو واو زبر وا، ولیتو فا واو پیش فو، ولیطوفوا بالبیت العتیق. ذالک ومن یعظم حرمات اللہ. یہاں پر دیکھیں ذالک یہ ذال ہے، ذالک یہاں پر دیکھیں نون ساکن کے بعد یا یہاں پر ادغام ہوگا، یہاں پر دیکھیں ضاد بھی مشدد ہے، تو اس کو خوب نرمی سے پڑھیں. وَمَن يُعَظِّمْ یہاں پر دیکھیں عین بھی ہے، وَمَن يُعَظِّمْ آپ ایسے پڑھیں. وَمَن يُعَظِّمْ حُرُمَاتِ اللَّهِ فَهُوَ خَيْرٌ لَهُ عِندَ رَبِّهِ وَأُحِلَّتْ لَكُمُ الْأَنْعَامُ إِلَّا مَا يُتْلَى عَلَيْكُمْ فَاجْتَنِبُوا الرِّجْسَ. یہاں پر دیں گے فا کے بعد ایک الف ہے، اس کو نہیں پڑھیں گے، اس فا کو جیم سے ملائیں گے، فَاجْتَنِبُوا الرِّجْسَ. یہ واو دونوں الف یا لام بھی نہیں پڑھیں گے، اس با کو اس را سے ملائیں گے، فَاجْتَنِبُوا الرِّجْسَ مِنَ الْأَوْثَانِ وَاجْتَنِبُوا قَوْلَ الزُّورِ حُنَفَاءَ لِلَّهِ غَيْرَ مُشْرِكِينَ بِهِ وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَكَأَنَّمَا خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ فَتَخْطَفُهُ الطَّيْرُ الطَّيْرُ أَوْ تَهْوِي بِهِ الرِّيحُ فِي مَكَانٍ سَحِيقٍ. ذَلِكَ وَمَن يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ. لَكُمْ فِيهَا مَنَافِعُ إِلَى أَجَلٍ مُّسَمًّى ثُمَّ مَحِلُّهَا. یہاں دیکھیں میم مشدد اس میں غنہ کریں گے، یہاں بھی غنہ کریں گے، مُسَمًّى ثُمَّ مَحِلُّهَا إِلَى الْبَيْتِ الْعَتِيقِ. یہاں رکیں گے، وقف کریں گے تو یہاں پر قاف میں قلقلہ ہوگا، إِلَى الْبَيْتِ الْعَتِيقِ. صدق اللہ العظیم. تو یہ ہمارا 17ویں پارے کا 11واں رکو مکمل ہو گیا. آج ہم یہیں تک پڑھتے ہیں، اس کے بعد ہم اس کے بعد آگے پڑھیں گے. جب تک آپ لوگ اس کو اچھے سے پڑھیں، یاد کریں. اگر کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو آپ ہم سے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.